السلام علیکم دوستو، میں ہوں بشیر احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹا بزنس۔ دوستو آج نیا بزنس آپ کے لیے لائے ہیں، تو یہ استاد ہے، یہ اس کا مشن ہے، یہ گاڑیوں میں ہوا بھروانے کا کام کرتا ہے۔ تو السلام علیکم سر۔ سر سب سے پہلے آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یہ کام آپ کب سے اسٹارٹ کر رہے ہیں؟ 2-3 سال ہو رہا ہے۔ 2-3 سال جی۔ اور کتنا انویسٹ کیا آپ نے، کتنا کا لیا یہ مشین اور یہ زرنج؟ 1.5 لاکھ روپئے تو مشین لیا، 50-60 ہزار زرنج لیا۔ اچھا جی۔ اور دن کا کتنا کماتے ہو سر؟ سوائی روزی ہے 800-1000-1500۔ ماشاء اللہ دیہاڑی لگ جاتا ہے جی اس میں۔ تو یہ سر مشین ہو، اس سے بھی آپ کوئی دوست یہ کام کرنا چاہے تو اس سے بھی اپنا روزی کما سکتا ہے۔ بڑی مہربانی سر انٹرویو دینے کا۔